السلام علیکم دوستو، میں ہوں اسلم عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں گلف ایکسپرٹ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں کچھ بتانے والا نہیں ہوں کیونکہ ٹائم نہ ملنے کی وجہ سے کسی نئی ویڈیو کی تیاری نہیں کر پایا، تو سوچا کہ آج کی ویڈیو میں صرف آپ لوگوں کے سوال کے جواب دے دوں، کیونکہ آج کی ویڈیو بنانے میں مجھے زیادہ وقت نہیں لگا۔ تو آپ لوگوں نے اس سے پہلے جو بھی کمنٹ کیا تھا، جو بھی سوال کیا تھا، آج کی اس ویڈیو کے نیچے کیجیے، انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اس سے پہلے جواب نہ دینے پر معافی چاہتا ہوں۔ دوستو، اس چینل پر میں دوحہ قطر سے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں۔ 350 سے زیادہ ویڈیو موجود ہیں، جن میں سے 50 سے زیادہ ویڈیو ایسی ہیں جن میں نے پریکٹیکلی کام کر کے دکھایا ہے کہ کیسے کام کرنا ہے۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر کے مندوب کا کام یا کسی ٹائپنگ سینٹر میں کیسے کام کرنا ہے، کسی آفس میں کیسے کام کرنا ہے، آپ آرام سے سیکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک ضرور کریں۔ آپ کے کمنٹ اور لائک دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ آپ لوگوں کی طرف سے ڈھیر ساری دعائیں ملتی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔